ख्वाहिशें दिल का साथ छोड़ गई, ख्वाहिशें दिल का साथ छोड़ गई। ये अज़ियत बड़ी अज़ियत है, लोग मसरूफ जानते हैं मुझे, या मेरा गम ही मेरी फुर्सत है। दिल ने वफा के नाम पर कारे वफा नहीं किया, खुद को हलाक कर लिया, खुद को फिदा नहीं किया। जाने तेरी नहीं के साथ कितने ही जबर थे कि थे, मैंने तेरे लिहाज में तेरा कहा नहीं किया। कैसे कहें कि तुझको भी हमसे है वास्ता कोई, तूने तो हमसे आज तक कोई गिला नहीं किया। क्या कहने कि तू भी किसी के बाप में अहद शिकन हो गालिबन, मैंने भी एक शख्स का कर्ज अदा नहीं किया। क्या कहने कि जो भी हो तुम का मोतरिज, उसको यही जवाब दो, आप बहुत शरीफ हैं, आपने क्या नहीं किया। निस्बत इल्म है बहुत, हाकिम वक्त को अजीज, उसने तो कारे जहल भी बेउलमा नहीं किया। ये गज़लें कभी नहीं सुनाएगी। अब जुनू कब किसी के बस में है, सन 52 ईस्वी। हाल उस सैद का सुनाइए क्या, जिसका सयाद उस कब्र में है। क्या है गर जिंदगी का बस न चला, क्या है गर जिंदगी का बस न चला, जिंदगी कब किसी के बस में। गए से रही हो तू जरा होशियार, वो तेरे जिस्म की हवस में बाशकस्ता पड़ा हुआ हूँ, मगर दिल किसी नगमे जौन हम सब की दस्तरत में, वो भला किसकी ताज़ीम मोहब्बत। किताब मुझे चमन चला है मुझ पर ताना धन, खुद मेरा एहसास है मुझ पर ताना धन, खुद मेरा एहसास। तमन्ना अपनी कीमत खो रही है, कहूँ क्या हर पलक इस बेखबर की, कहूँ क्या हर पलक इस बेखबर की, मेरी आंखों में कांटे हो रही है। नमी चेहरे की इस काफर अदा के, नमी चेहरे की इस काफर अदा के, नशाने कितने आके धो रही है। उषा ये तर्ज़े ताज़ीम मोहब्बत, उषा ये तर्ज़े ताज़ीम मोहब्बत, ये ताज़ीम मोहब्बत हो रही है। हमें फुरक़त का शिकवा करने वाली मेरी मौजूदगी में सो रही है। तो सुना रहा हूँ जो खुद मैं पहली मरतबा सुना हूँ। वाह तुम हकीकत नहीं हो, हसरत हो। तुम हकीकत नहीं हो, हसरत हो। जो मिले ख्वाब में वो दौलत हो। तुम हो खुशबू के ख्वाब की खुशबू, तुम हो खुशबू के ख्वाब की खुशबू, तुम हो खुशबू के ख्वाब की खुशबू, और इतने ही बेमुरव्वत हो। तुम हो पहलू में पर करार नहीं, यानी ऐसा है जैसे फुरकत हो। है मेरी आरज़ू के मेरे सिवा, है मेरी आरज़ू के मेरे सिवा, तुम्हें सब शायरों से वहशत हो। किस तरह छोड़ दूं तुम्हें जाना, किस तरह छोड़ दूं तुम्हें जाना, तुम मेरी जिंदगी की आदत हो। किस तरह छोड़ दूं तुम्हें जाना, तुम मेरी जिंदगी की आदत हो। तू मेरा हौसला तो दे, दाद तो दे, कि अब मुझे शौक़ कमाल भी नहीं, खौफ ज़वाल भी। क्या कहने इससे पहले कि बेवफा हो जाएं, क्यों ना है दोस्त हम जुदा हो जाएं। सर झुकाओगे तो पत्थर देवता हो जाएगा, इतना मत चाहो उसे वो बेवफा हो जाएगा। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मान,
پوچھا تھا کہ تو ہے شان ہے، تیرا غم ہے تو ہمیں لہر کا جواب یاد ہے، تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو سبا، تیری آنکھوں کی سوا دنیا میں رکھا کیا تھا؟ ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں میں۔ بہرحال طبیعت بہت اداس ہے، سلیم کی عادت پڑ گئی تھی زندگی کو، اور وہ نہیں، وہ جو نہانے والا ہے نا، وہ جو نہانے والا ہے نا، اس سے ہم کو مطلب تھا، وہ جو نہانے والا ہے نا، اس سے ہم کو مطلب تھا، آنے والوں سے کیا مطلب، آتے ہیں آتے ہوں گے۔ کوئی حالت نہیں، یہ حالت ہے، یہ تو آشوبناک صورت ہے، انجمن میں یہ میری خاموشی، انجمن میں یہ میری خاموشی، بردباری نہیں ہے وحشت ہے، تجھ سے یہ گاہ گاہ کا شکوا، جب تلک ہے بسا غنیمت ہے، خواہشیں دل کا ساتھ چھوڑ گئی، خواہشیں دل کا ساتھ چھوڑ گئی، یہ اذیت بڑی اذیت ہے، لوگ مصروف جانتے ہیں مجھے، لوگ مصروف جانتے ہیں مجھے، یہاں میرا غم ہی میری فرصت ہے، تنگ پیرایے تبسم میں اس تکلف کی کیا ضرورت ہے، ہم نے دیکھا تو ہم نے یہ دیکھا، جو نہیں ہے وہ خوبصورت ہے، وار کرنے کو جانثار آئیں، وار کرنے کو جانثار آئیں، یہ تو ایثار ہے، عنایت ہے، گرم جوشی اور اس قدر، کیا بات، کیا تمہیں اس سے کچھ شکایت ہے، اب نکل آؤ اپنے اندر سے، گھر میں سامان کی ضرورت ہے، آج کا دن بھی عیش سے گزرا، آج کا دن بھی تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گی مجھے، میری تنہائی میں خوابوں کے سوا کچھ بھی، میرے کمرے کو سجانے کی تمنا ہے تمہیں، میرے کمرے کو سجانے کی تمنا ہے تمہیں، میرے کمرے میں کتابوں کے سوا کچھ نہیں، ان کتابوں نے بڑا ظلم کیا ہے، سماعت فرمایا، ان کتابوں نے بڑا ظلم کیا ہے مجھ پر، ان میں ایک رمز ہے جس رمز کا مارا ہوا ذہن مجدے عشرت انجام نہیں پا سکتا، زندگی میں کبھی آرام نہیں کیا، جانے کس کی آنکھوں سے، جانے کس کی آنکھوں سے بہتے ہیں آنسو، جانے کس کی آنکھوں سے بہتے ہیں آنسو مجھ میں تو ایک جہنم ہوں، میں تو ایک جہنم ہوں، کیوں رہتا ہے تو مجھ میں، میں تو ایک جہنم ہوں، کیوں رہتا ہے تو مجھ میں، جون کہیں موجود نہیں، جون کہیں موجود نہیں، میرا ہم پہلو ہوں، آج میں بڑا حساس ہوں، چونکہ میرا خیال یہ ہے کہ یہ میرا آخری مشاعرہ ہے اور اس کے بعد میرا کھیل ختم ہونے والا ہے، یہ کچھ آسان تو نہیں ہے کہ ہم، یہ بات قاسم سمجھتا ہے یا یہ آپ کا سلیم جعفری مردود، یہ کچھ آسان تو نہیں ہے کہ ہم روٹتے اب بھی ہیں مروت میں، یہ کچھ آسان تو نہیں ہے کہ ہم روٹتے اب بھی ہیں اور وہ جو تعمیر ہونے والی تھی، وہ جو تعمیر ہونے والی تھی، لگ گئی آگ اس عمارت میں، ایک ہی حادثہ تو ہے اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی، بات نہیں سنی گئی، بات نہیں کہی گئی، بات بھی تیرے جانے جان دل میں رہا عجب سما، بات بھی تیرے جانے جان دل میں رہا عجب سما،
یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی گئی. کیا یار میں تو صحیح آدمی ہوں یار، میں شرابی ہو گیا، کوئی تو وجہ ہو گیا. تیرا فراق جانے جا عیش کیا میرے لیے، تیرا فراق جانے جا عیش کا کیا میرے لیے، یعنی تیرے فراق میں خوب شراب پی. واہ